نے کیا بیان کیا جناب رسول مقبول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ایک فرمان عالی پیش کیا. پیارے آقا نے اپنی اس پیاری حدیث کے اندر اپنی امت کو کیا سمجھانا چاہا, اپنی امت کو کیا بتانا چاہا. آئیے میرے پیاروں پہلے آیات کا ترجمہ سنتے چلے. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارہ تنجیکم من عذاب علیم. ایمان والو آؤ ہم تمہیں ایک تجارت بتاتے ہیں, ایک راستہ بتاتے ہیں جس تجارت پر عمل کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالی تمہیں ہمیشہ کی کامیابی دے گا, ہمیشہ کی عزت دے گا, اللہ تبارک و تعالی یہ دنیا بھی کامیاب کر دے گا اور آخرت بھی کامیاب کر دے گا. میرے پیاروں تاجر تو آپ بھی ہیں اور تجارت میں بھی کرتا ہوں. آپ نے دیکھا ہوگا تجارت کرنے والا کبھی کبھی اپنی تجارت میں کامیاب ہو جاتا ہے اور تجارت کرنے والا کبھی کبھی اپنی تجارت میں فیل ہو جاتا ہے. کبھی کبھی لاکھوں کا مال دکان میں بھرا گیا, پتا چلا سال بھر گزرا تھا, آدمی لکیر کا فقیر بن گیا. اور کبھی کبھی 5,000 سے دکان کو شروع کیا, پتا چلا سال بھر میں لاکھوں کا مالک بن گیا. کبھی کبھی آدمی ودیش جاتا ہے تاکہ پیسہ کما کر لائے, کسی نے ٹورسٹ ویزا ہاتھ میں دے دی, بیچارے نے بکریاں چرائی واپس چلا آیا. اور کبھی کبھی 10,000-20,000 میں ایسے کام بن جایا کرتے ہیں کہ آدمی لاکھوں کا مال لے کر واپس آتا ہے. کبھی کبھی آدمی کسان بڑی محنت کرتا ہے لیکن محنت کے مطابق پھل نہیں ملتا. اور کبھی کبھی کسان زیادہ محنت نہیں کرتا, اللہ گمان سے زیادہ عطا فرماتا. نہیں ہوتا ہے سب. دنیا کی جتنی تجارتیں ہیں, دنیا کے جتنے کاروبار ہیں, ان میں نفع بھی ہو سکتا ہے اور نقصان بھی ہو سکتا ہے. اللہ پاک اپنی اس آیت میں اسی تجارت بتلانا چاہتا ہے جس تجارت کو کرنے والا کبھی نقصان نہیں ہوتا. دنیا کی ہر تجارت میں نقصان ہو سکتا ہے. میرے رب نے بیان فرمایا جو اس تجارت کو کرے گا اللہ اس کی دنیا بھی کامیاب کرے گا, اللہ آخرت بھی کامیاب کرے گا. اللہ دنیا میں عزت دے گا, اللہ آخرت میں عزت دے گا, اللہ زمانے کا بادشاہ بنا دے گا. آؤ میرے پیاروں اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا اگر ایک ایمان والا, اگر ایک مسلمان اس تجارت کو کرنا چاہے اور اپنی دنیا آخرت کو سنوارنا چاہے تو رب نے بیان پھر فرمایا تؤمنون باللہ ورسولہ. اس کے لیے پہلی سیڑھی ہے, پہلا زینہ ہے اپنے ایمان کو مضبوط بنانا, اپنے ایمان کو قوی بنانا, اپنے ایمان میں طاقت و قوت پیدا کرنا. پوری دنیا کی طاقت ایک طرف, تمہارے ایمان کی طاقت ایک طرف, پوری دنیا کی دولت ایک طرف, تمہارے ایمان کی دولت ایک طرف. اگر پوری دنیا تمہارے سامنے دولت کی انبار ڈال دے تمہارے ایمان کو چھین نہ سکے, اگر پوری دنیا کی طاقت تمہارے ایمان کو چھیننا چاہے تمہارے ایمان کو سلب نہ کیا جا سکے, تو مینون باللہ ورسولی تمہارے ایمان میں وہ لچک ہو, تمہارے ایمان میں وہ طاقت ہو, تمہارے ایمان میں وہ قوت ہو کہ پوری دنیا کی دولت کے انبار تمہارے ایمان میں کمی نہ لا سکے اور پوری دنیا کا ظلم و تشدد تمہارے ایمان کا باغ باقا نہ کر سکے. اور ایمان والے کا ایمان کیسا ہونا چاہیے میرے رب نے قرآن کریم کے اندر بیان فرمایا. اللہ اعلان کرتا ہے وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَى وَأَنَّهُ هُوَ أَمَاتَ وَأَحْيَا وَأَنَّهُ خَلَقَ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنْثَى. انسان کو ہنسانے والی ذات بھی اللہ کی, انسان کو رلانے والی ذات بھی اللہ کی, انسان کو مارنا یہ بھی اللہ کا کام, انسان کو جلانا یہ بھی اللہ کا کام, انسان کو غریب بنانا یہ بھی اللہ کا کام, انسان کو مالدار بنانا یہ بھی اللہ کا کام, انسان کے ہاتھ میں کسا ہے گدائی دے دینا یہ بھی اللہ کا کام. اللہ نے فرمایا قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء. اے میرے پیارے نبی پوری دنیا والوں کے سامنے اعلان کر دو اس زمین و آسمان کا بادشاہ بھی اللہ, اس زمین کے نیچے اللہ کی خدائی, آسمان کے اوپر بھی اللہ کی بادشاہت. اللہ جسے چاہے اس زمین کا بادشاہ بنا دے اور جسے چاہے بادشاہت کو چھین لے. وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ. اللہ جسے چاہے عزت دے دے, اللہ جسے چاہے ذلیل کر دے. بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. تُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ وَتُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ. رات کو دن میں داخل کرنا اور دن کو رات میں داخل کرنا, زندے کو مردے سے نکالنا اور مردے کو زندے سے نکالنا, بغیر حساب و کتاب کے رزق دینا یہ بھی اللہ کا کام, انسان کو انسان کے لیے روزی کا انتظام کرنا یہ بھی اللہ کا کام, آسمان سے بارش کا برسانا, اس زمین سے غلے کا اگانا, انسان کے لیے روزی کا انتظام کرنا یہ بھی اللہ کا کام, انسان کو اولاد کا دینا, اولاد سے محروم کرنا یہ بھی اللہ کا کام. یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن
میں شاہ الدکور اللہ جسے چاہے لڑکا دے دے, اللہ جسے چاہے لڑکی دے دے, نبی بھی ان کا مالک نہیں, ولی بھی ان کا مالک نہیں. اور چلو اگر اللہ کے بعد کوئی ذات تھی تو وہ ذات تھی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی. لیکن چلو میرے نبی کے دربار میں چلو, حضرت عائشہ ہے آپ کی کوئی اولاد حضرت عائشہ کے بطن سے پیدا نہ ہوئی. ایک دن حضرت عائشہ نے ایک بچے کو سوارا اور نبی کے دربار میں لے کر آئی اور یوں فرمایا, آقا کیا ہی اچھا ہوتا کہ ایک بچہ عائشہ کی گود سے بھی پیدا ہوتا تو یہ حجرہ عائشہ آباد ہوتا. تو میرے نبی کا جواب سن لو, میرے نبی نے ارشاد فرمایا, اے عائشہ یہ خزانہ میرے پاس نہیں, یہ خزانہ میرے رب کے پاس ہے. اگر مانگنا ہے تو اللہ سے مانگ, اس معاملے میں محمد کا دامن بھی خالی. ایک ایمان والے کا ایمان ایسا ہونا چاہیے, چند ٹکے کسی نے سامنے ڈالے ایمان کا سودا کر ڈالا, کسی نے حسن کا جھانسا دے کر ایمان کا سودا کر ڈالا, کسی نے طاقت کا نشہ دکھا کر ایمان کا سودا کر ڈالا. رب کعبہ کی قسم آج تو ایمان بکتا ہے, میں بھی بک گیا, آپ بھی بک گئے, ہر ایک آدمی اپنے ایمان کا سودا کرنے والا بن گیا. ارے ایمان کیسا ہونا چاہیے میرا رب خود بیان کرتا ہے, تؤمنون باللہ ورسولی, پوری دنیا کی طاقت ایک طرف ہو اور تمہارے ایمان کی طاقت ایک طرف ہو, پوری دنیا کی دولت کے انبار ایک طرف اور تمہارا ایمان ایک طرف. میرے رب نے بیان فرمایا, وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ, اے لوگوں ایمان تو ایسا لے کر آؤ جیسے میرے صحابہ کا تھا, ایمان ایسا لے کر آؤ جیسا کہ حضرت خباب کا تھا, ایمان ایسا ہو جیسا کہ حضرت خبیب کا تھا, ایمان ایسا ہو جیسا کہ حضرت زید کا تھا, ایمان ایسا ہو جیسا کہ حضرت بلال حبشی کا تھا. مکے کی گرم زمین پر لٹا دیا گیا, سینے پر بھاری چٹان رکھ دی گئی, اب بلال کی زبان پر خشکی سے کانٹے کھڑے ہیں, او لوگوں ایک گھونٹ پانی کا دے دو, ایک لقمہ کھانے کا دے دو. تو بلال سے کہا جاتا, او بلال تجھے کھانا بھی دیا جائے گا, تجھے پانی بھی دیا جائے گا, ایک بار اللہ کا انکار کر دے, ایمان کا سودا کر لے, اپنے ضمیر کو بیچ دے. تو بلال کہتا ہے, لا معبودا الا اللہ, لا مسجودا الا اللہ, لا مرزوقا الا اللہ, لا الہ الا اللہ. اس ایمان کا سودا نہیں کیا جا سکتا, چند ٹکوں پر بکنے والا ایمان ایمان نہیں ہے. اور جاؤ یہی بلال حبشی, اے ہائے قربان جاؤ میرے پیارو, نبی پاک علیہ السلام دنیا سے پردہ فرما گئے, یہ بلال حبشی نبی کا سچا عاشق, نبی کا ماننے والا, آپ کے دامن کو پکڑ کر رو کر کہتا ہے, اللہ کے نبی آپ تو جانتے تھے کہ بلال آپ کی جدائی برداشت نہیں کر سکتا, پھر بھی آپ نے بلال کو کیوں چھوڑ دیا, آپ بلال کو چھوڑ کر کیوں چلے گئے؟ لوگوں نے کہا, کہیں عشق نبی میں بلال پاگل نہ ہو جائے, ملک شام بھیج دو. حضرت بلال کو ملک شام بھیج دیا گیا, 6 مہینے گزر گئے, 6 مہینے کے بعد میرے نبی کے خواب میں زیارت ہوئی, میرے نبی نے فرمایا, او بلال میری نزدیکی چھوڑ کر کیوں چلا گیا, میری قربت چھوڑ کر کیوں چلا گیا, میرا شہر چھوڑ کر کیوں چلا گیا؟ ارے آجا آجا مدینے کے اندر آجا اور اپنی زندگی کے ایام پورے کر. صبح ہوئی, نماز فجر ادا کی, گھوڑے کو ایڑ لگائی, مدینہ منورہ پہنچے, نماز کا وقت آ گیا, ابھی اذان نہیں ہوئی اور صفے کی صفے بھر گئی. یہ صحابہ کا دور تھا, اذان نہیں ہوا کرتی تھی اور مسجدوں میں جگہ نظر نہیں آتی تھی. اور آج میرا اور آپ کا دور ہے, نمازیں ہو جاتی ہیں, نمازیوں کا پتہ, اور جبکہ بے نمازی جانتا نہیں ہے کہ بے نمازی زمین کا بوجھ ہے, بے نمازی زمین کا بوجھ ہے, زمین پر رہنے والے جانور بے نمازی سے نفرت کرتے ہیں. نبی پاک علیہ السلام کے دور میں ایک اونٹ بھاگا چلایا, نبی کے قدموں میں آ کر لیٹا اور اپنی گردن کو نیچے ڈال دیا, یہاں تک کہ اس کی آنکھ سے آنسو نکلے, حتی ابتل الارض, یہاں تک کہ اس کے آنسوں نے اس کے نیچے کی زمین کو تر کر دیا. اس کا مالک اس کے پیچھے سے آیا, میرے نبی نے فرمایا, کیا بات ہے آقا, یہ میرا اونٹ ہے, بڑا فرمان ہے, رات کو روزانہ باندھ دیتا ہوں, رسی توڑ کر بھاگ جاتا ہے, جنگلوں میں نکل جاتا ہے, پہاڑوں میں نکل جاتا ہے, آقا تلاش کرنے جاتا ہوں, بڑی مشکل کے بعد ملتا ہے, آقا میں اسے کھلاتا ہوں, اسے پلاتا ہوں, اس کے باوجود یہ میری نافرمانی کرتا ہے. میرے نبی نے فرمایا, اچھا, اونٹ کو قریب کیا اور یوں فرمایا, تیرا مالک تجھے کھلاتا ہے, تیرا خیال کرتا ہے, اپنے مالک کی نافرمانی کیوں کرتا ہے؟ تو بے زبان جانور اونٹ کہتا ہے, یا رسول اللہ, جب سے آپ کی
حدیث سنی ہے، میرا دل نہیں چاہتا کہ اس کے مکان میں رہوں۔ تو نے کیا سن لیا؟ آقا آپ ہی نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی عشاء کی نماز پڑھے بغیر سو جائے اسے ڈرنا چاہیے اللہ کے عذاب سے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ کا عذاب اترے اور اس کے گھر کو جلا کر چلا جائے، اس کے گھر کو تہ بالا کر کے چلا جائے۔ آقا میرا مالک کبھی کبھی عشاء کی نماز قضا کر دیتا ہے، جب میرا مالک عشاء کی نماز قضا کرتا ہے میں رات کو اس کے استبل سے بھاگ جاتا ہوں کہ کہیں ایسا نہ ہو اللہ کا عذاب اترے اور اس کے گھر کو جلا کر چلا جائے اور گیہوں کے ساتھ بھن کی طرح مجھے بھی پیس نہ دیا جائے۔ آقا موت تو مجھے بھی آئے گی اور میرے مالک کو بھی آئے گی، لیکن یا رسول اللہ بے نمازی کے عذاب میں گرفتار ہو کر یہ اونٹ مرنا نہیں چاہتا۔ میرے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا مالک تیرا اونٹ تیرے نمازی نہ ہونے کی شکایت کرتا ہے۔ مالک پانی پانی ہو گیا، شرمندہ ہو گیا، آقا آج کے بعد کبھی عشاء کی نماز قضا؟ عہد کرو انشاءاللہ آج کے بعد کوئی نماز نہیں چھوڑنا۔ صفے بھر گئی، ابھی اذان نہیں ہوئی، لوگوں نے کہا بلال 6 مہینے گزر گئے، تیری آواز سے تیری زبان سے اذان کے کلمات کو نہ سنا، ذرا عشق نبی میں اذان کے کلمات کو بلند کر دے۔ تو بلال کہتا ہے وہ لوگوں نبی کے وصال کے بعد بلال سے اذان نہیں دی جاتی، جب نبی کا نام نامی آتا ہے تو بلال کو نبی کا دور یاد آ جاتا ہے، وہ صدمہ دل کو لگتا ہے اور بے ہوش ہو کے زمین میں گر جاتا ہے۔ اور لوگوں مجھ سے اذان نہ دلواؤ، لوگوں نے کافی ضد کی، حضرت بلال نہ مانے، حضرت سیدنا حسین آئے اور یوں فرمایا او اللہ کے نبی کے سچے عاشق بلال میں تجھے حکم دیتا ہوں کہ تو اذان دے۔ حضرت بلال نے فرمایا اے حسن و حسین میں آج اذان دوں گا، تمہارے لیے اذان دوں گا، اس لیے کہ میرے نبی نے فرمایا جس نے میرے نواسوں کے دل کو توڑا اس نے میرے دل کو توڑا، اور جس نے میرے نواسوں کے دل کو خوش رکھا اس نے میرے دل کو خوش رکھا۔ آج تمہارے دل کو توڑ کر نبی کے دل کو توڑنا نہیں چاہتا، آج اذان دوں گا، تمہارے لیے اذان دوں گا۔ حضرت بلال نے وضو بنایا اور منبر کے اوپر چڑھے اور دونوں انگلیاں کانوں میں ڈالی اور زبان مبارک سے یہ الفاظ ادا ہوئے اللہ اکبر اللہ اکبر، پہلا لفظ نکلا مسجد نبوی کانپ گئی، زمین تھرانے لگی، آج ساری چیزیں بے قرار ہو گئیں۔ ارے بلال کی آواز تو سنو، بلال کی اذان تو سنو۔ دوسرا لفظ نکلا اشہد ان لا الہ الا اللہ، درخت کے پتے بھی جنبش نہیں کرتے، زمین بھی سن رہی ہے، آسمان بھی سن رہا ہے، فرشتے بھی دار و بدر سننے کے لیے آ گئے۔ وہ دیکھو تیسرا لفظ نکلا اشہد ان محمد رسول اللہ، محمد کا لفظ زبان پر آیا، ابھی رسول اللہ پورا زبان سے نہ نکلا تھا کہ بلال کو جدائی کا صدمہ یاد آیا اور بے ہوش ہو کے زمین میں۔ کبھی نبی کا نام لے کر مجھے غشی طاری ہوئی؟ کبھی نبی کا نام یاد آیا ہو، میری آنکھ سے کوئی آنسو نکلا ہو، میرے دل پہ کوئی رقت طاری ہوئی ہو؟ کیا نبی پاک علیہ السلام کے واقعات میں نے اور تم نے سنے ہو اور میرا اور تمہارا دل بسیجا ہو؟ کیا نبی پاک علیہ السلام کی سنتوں کے لیے اور آپ کے طریقے کے لیے، آپ کے اسوے کے لیے میرے اور تمہارے دل میں محبت پیدا ہوئی ہو؟ ہرگز نہیں۔ اسی لیے میرے رب نے بیان فرمایا ایمان مجھے ایسا چاہیے جسے اس بلال کا تھا۔ ارے کہنے دو میرے پیاروں، ایمان تو ایسا ہو کہ جب مدینہ کی گلیوں کے اندر میرے نبی نے اعلان کیا ارے جاؤ تمہاری جانوں کی ضرورت ہے، تمہارے مالوں کی ضرورت ہے، یا خیل اللہ ارکبو آ جاؤ، تو ایک ماں اپنے بچے کو دودھ پلاتی ہے، نبی پاک علیہ السلام کے دربار میں آئی، 1 سال کا بچہ ہے، دودھ پیتا بچہ ہے، گھر میں کوئی بڑا نہیں، نبی پاک علیہ السلام کے دربار میں آئی، آقا میرے بچے کو جہاد میں لے جاؤ، اسے جنگ میں لے جاؤ۔ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا مائی یہ تو بتا یہ جہاد کیسے کرے گا، یہ تلوار کیسے چلائے گا، یہ کمان کیسے اٹھائے گا، یہ تو کسی مجاہد کو پانی بھی نہیں پلا سکتا، اسے لے جا کر کیا کروں گا؟ تو مائی کہتی ہے آقا یہ تو میں بھی جانتی ہوں، میرا بچہ تلوار نہیں چلا سکتا، میرا بچہ کمان نہیں اٹھا سکتا، لیکن آقا میدان جہاد کے اندر اگر کوئی ظالم آپ کے اوپر تیر چلائے میرے بچے کو تیر کی چھاؤں میں پھینک دینا، آپ اس حملے سے بچ جانا، اگر کوئی تلوار چلائے میرے بچے کو تلوار کی چھاؤں میں پھینک دینا، آپ اس حملے سے بچ جانا۔ آقا جب تک یہ کوئی زندہ ہے بچے تو اور بھی
ایمان، کیا ہم میں ایمان ہے؟ وہ کون سا ایمان ہے جو پانچ وقت مسجد میں نہیں لا سکتا؟ میرے پیاروں، یہ ایمان ہے، میرے رب نے فرمایا ایمان ایسا لے کر آؤ جس سے میرے صحابہ کا تھا۔ آج میرے پیاروں اندازہ تو لگاؤ، جو پانچ وقت مسجد میں نہ آ سکے وہ ایمان کس کام کا؟ جو چہرے پر داڑھی نہ سجا سکے وہ ایمان کس کام کا؟ جو پڑوسیوں پر ظلم کرے وہ ایمان کس کام کا؟ جو میرے پیاروں حرام لقمے کا استعمال کرے وہ ایمان کس کام کا؟ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے خلاف ورزی کرے، سود کا استعمال کرے، حرام لقمہ کھائے، نبی پاک علیہ السلام کی سنت کے خلاف چلے، وہ ایمان کس کام کا؟ ایمان تو ایسا ہو، رب کعبہ کی قسم، میرے نبی نے بیان فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا جیسے ان صحابہ کا تھا، اور ایمان ایسا ہو جیسا کہ حضرت بی بی سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تھا۔ 80 سال کی بوڑھی عورت لاٹھی کا سہارا لے کر چلنے والی مکہ کے ظالموں نے گرفتار کر لیا۔ آج مسلمان کہتا ہے مولانا اب یہ داڑھی کا زمانہ نہیں رہا، اب یہ ٹوپی کرتے کا زمانہ نہیں رہا، اب حالات خراب ہو گئے۔ مجھے یہ بتاؤ، آج کے زمانے کے حالات خراب ہیں یا نبی کے زمانے میں حالات زیادہ خراب تھے کہ جب ایمان کی دولت سے مالا مال ہوئی، کلمے کا اقرار کیا تو ظالموں نے گرفتار کر لیا، مقتل میں لایا گیا، اور جانتے ہو ایک اونٹ دہنی جانب میں کھڑا کیا گیا اور یہ دہنا پاؤں دہنے اونٹ سے باندھ دیا گیا، ایک اونٹ اور لایا گیا اسے بائیں جانب میں کھڑا کیا گیا اور یہ بایاں پاؤں بائیں اونٹ سے باندھ دیا گیا، باقی جسم کو زنجیروں سے جکڑ دیا گیا، رسیوں سے باندھ دیا گیا۔ اب سمیہ سے کہا گیا، اے سمیہ بتا، ایک طرف تیری جان ہے، ایک طرف تیرا ایمان ہے، بتا اپنی جان کو بچائے گی یا اپنے ایمان سے بچائے گی؟ اے سمیہ بتا، ایک طرف تیری جان ہے، ایک طرف تیرا قرآن ہے، اپنے قرآن کو بچائے گی یا اپنے ایمان کو، اپنی جان کو بچائے گی؟ اے سمیہ بتا، ایک طرف تیرا نبی ہے، ایک طرف تیری جان ہے، اپنے نبی کی پاسبانی کرے گی یا اپنی جان کی حفاظت کرے گی؟ اللہ اس ایمان کے 1000 ٹکڑے کر دے، اور میرا رب ایک ٹکڑا مجھے اور آپ کو عطا فرما دے، ایک ٹکڑا مجھے اور آپ کو عطا فرما دے۔ وہ بی بی سمیہ 80 سال کی بڑی عورت کہتی ہے، فخذ ایمان تقاد، اے ظالمو کتو جو تمہیں کرنا ہے کر لو، یہ سمیہ ایمان کا سودا نہیں کر سکتا۔ بڑھاپے کا عالم ہل رہی ہے، ایک ظالم آگے بڑھا، سمیہ مان جا کانپتی ہے، یہ میرے بڑھاپے کی کپ کپاہٹ ہے، میرے ایمان کی کمزوری نہیں، مکے کے پہاڑ اپنی جگہ چھوڑ دے ہو سکتا ہے، سمیہ کا ایمان اپنی جگہ۔ لوگوں نے کہا کوئی خواہش کوئی تمنا؟ فرمایا ہاں، میرے بیٹے